आका अलैहिस्सलाम के ख़ानवादे की एक मुअज़्ज़ज़ खातून जिनका नाम नामी जो आका अलैहिस्सलाम की ख़ास फूफी जान भी है, आपका नाम नामी है हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। नाज़रीन सामईन मोहतरम, आपका नाम हज़रत सफ़िया और आपके वालिद गिरामी का नाम हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और आपकी वालिदा माजिदा का नाम हाला बिनते वहाब था, यानी सफ़िया बिनते अब्दुल मुत्तलिब। आप हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो है हकीकी बहन होती हैं। आपकी जो वालिदा है हाला बिनते वहाब, ये ख़ास बहन होती है हज़रत बीवी आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफ़िर रहीम व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सहबिहिल किरामिल मुत्तक़ीन अल मुख़लसीन व जमीइल औलियाइ व सालिहीन व अलैना मअहुम अजमईन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन मोहतरम, हम सिलसिलेवार तज़किरे सालिहात उम्मत में इस उम्मत के सालिहात का, उनकी मुबारक ज़िंदगियों के मुख्तसर से हालात आपके सामने रखे जा रहे हैं। आज भी आका अलैहिस्सलाम के ख़ानवादे की एक मुअज़्ज़ज़ खातून जिनका नाम नामी जो आका अलैहिस्सलाम की ख़ास फूफी जान भी है, आपका नाम नामी है हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। नाज़रीन सामईन मोहतरम, आपका नाम हज़रत सफ़िया और आपके वालिद गिरामी का नाम हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और आपकी वालिदा माजिदा का नाम हाला बिनते वहाब था, यानी सफ़िया बिनते अब्दुल मुत्तलिब। आप हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो है हकीकी बहन होती हैं। आपकी जो वालिदा है हाला बिनते वहाब, ये ख़ास बहन होती है हज़रत बीवी आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की। तो इस निस्बत से जो है हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ दोहरा ताल्लुक़ था। एक तो आप सरकार दो आलम की ख़ास फूफी जान होती है, दूसरा जो है आप आका अलैहिस्सलाम की खालाजाद बहन भी होती हैं। आप जो है खालाजाद बहन भी होती हैं। तो दो रिश्ते आपके जो है हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम से रहे हैं। आइए सबसे पहले ईमान लाने वाले, जब सरकार दो आलम वसल्लम ने अपने नबी होने का ऐलान फरमाया तो उस वक्त में जो है ईमान लाने वालों में से हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का भी शुमार होता है। और एक एजाज़ ये भी आपको हासिल रहा कि आका अलैहिस्सलाम की तमाम फूफियों में आप एक वाहिद फूफी जान हैं जो ईमान लाई। बकिया आपके फूफी जान ने ईमान नहीं लाए, बल्कि एक ही आपके ईमान लाने वाले फूफियों में से हज़रत सफ़िया बिनते अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का शुमार होता है। आपका पहला निकाह जो है हज़रत अबू सुफियान के भाई हारिस बिन हर्ब से हुआ। फिर उनके इंतकाल के बाद आपका दूसरा निकाह जो है हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भाई हज़रत अवाम बिन खुवैलद से जो है आपका निकाह हुआ। अवाम बिन खुवैलद कौन है? ये हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के ख़ास साले होते हैं, ख़ास साले होते हैं। तो इस निस्बत से जो है हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो है भावज भी होते हैं आप, यानी भाभी। कौन? हज़रत सफ़िया बिनते अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। इस तरह जो है आपके सीरत को अगर पढ़ा जाएगा हज़रत सफ़िया बिनते अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की, तो पता चलेगा कि हज़रत अवाम बिन खुवैलद और हज़रत सफ़िया से एक औलाद भी, जिनका नाम था हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम। हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो जलील क़द्र सहाबा में से आपका शुमार होता है, जिनको आका अलैहिस्सलाम ने 10 सहाबा को एक नशिस्त में जन्नत की बशारत दी। उनमें से हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का भी शुमार होता है। आइए हज़रत सफ़िया बिनते अब्दुल मुत्तलिब के ताल्लुक़ से सीरत में ये बात मौजूद है। आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़ुहद व तक़वे में बुलंद मकाम अता किया था और आप दिलेर और बहादुर ख़वातीन में भी आपका शुमार होता था। आइए आपकी सीरत में ये बात मौजूद है कि जब जंग उहद हुई, यानी जंग बदर में तो जो है कुफ़ारों को शिकस्त हुई और जो है उस वक्त में हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो दिलेर और बहादुरी के जो कारनामे हैं वो भी जो है तारीख़ इस बात को जानती है। तो उसके बदले लेने के लिए जो है उस वक्त में कुफ़ार मक्का ने जंग उहद में जो है हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया। और जब आप जाम शहादत को नोट फरमाएँ तो उस वक्त में हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उस वक्त मैदान में थी। तो हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला को हुज़ूर पाक ने बुलाकर फरमाया कि देखो, आप जो है अपनी अम्मी जान, यानी मेरी जो फूफी हैं, आपकी जो अम्मी हैं हज़रत सफ़िया को हज़रत अमीर हमज़ा के, यानी उनके भाई के लाशें देखने के लिए ना ले जाएं, क्योंकि कुफ़ार ने हज़रत अमीर हमज़ा की शहादत के बाद जो है उनके चेहरे को मस कर दिया था, यानी उनके आँख नाक कान जो है सारा काट दिए गए और आपके जो है सीने मुबारक को चाक किया गया, पेट को चाक किया गया और आपके
جو ہے کلیجے کو نکال کر جو ہے چبایا گیا تھا، اور ایسی المناک آپ کی جو شہادت ہوئی، جو تاریخ اس بات کو بخوبی جو ہے اس کے اندر لکھا گیا ہے، تفصیل کے ساتھ اس واقعات کو آپ پڑھ بھی سکتے ہیں۔ جب آپ کا یہ دردناک شہادت ہوئی تو اس وقت میں حضرت زبیر کو سرکار نے فرمایا کہ آپ اپنی امی جان کو جو ہے روک دو، ان کو پیغام دے دو کہ وہ اپنے بھائی کی لاش کے قریب نہ جائیں۔ جس وقت میں حضرت زبیر نے جو ہے اپنی امی جان کو یہ تمام باتیں سنائی کہ ان کی المناک شہادت کا واقعہ سنایا، تو آپ نے اس وقت جو ہے جو کلمات زبان سے ادا کیے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ سیرت میں یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ خدا کی راہ میں یہ کوئی بڑی قربانی نہیں ہے، بولے خدا کی راہ میں اللہ اکبر یہ کوئی بڑی قربانی نہیں ہے، یہ بلند عزم و ضبط اور حوصلہ دیکھ کر جو ہے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نعش پر، یعنی ان کی جو ہے شہادت کے بعد ان کی نعش کے پاس جانے کی اجازت دے دی۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے کہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں اگر کوئی اپنا معزز اپنا قریب جب کوئی انتقال کر جاتا ہے تو اس وقت میں جو ہے گھر والوں کی حالت اپنے آپے میں نہیں ہوتی، اس وقت میں بھی جو ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عزم دیکھیں آپ، ان کا استقلال دیکھیں آپ، کہ اس وقت میں بھی اپنے بھائی کی ایسی المناک شہادت کے بعد بھی وہ ضبط ایسا اپنے اندر رکھی ہوئی تھی، اور آپ نے وہ کلمات بھی ایسے ادا کیے۔ سرکار دو عالم نے فرمایا کہ جائیے، اب ان کو اجازت ہے کہ وہ اپنے بھائی کی لاشیں کو دیکھ سکتی ہیں۔ اسی طرح حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بے مثال بہادری کا ایک اور واقعہ بھی آپ کے سامنے رکھتا چلوں گا، جہاں پر جو ہے آپ کے ضبط کے تعلق سے جو ہے آپ کو بتایا کہ اسی طرح آپ کی بہادری کا ایک واقعہ بتاتا چلوں۔ غزوہ خندق کے موقع پر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام عورتوں کو جو ہے ایک خالی قلعہ تھا تو اس فارغ قلعے میں رہنے کا حکم دیا، اور یہ قلعہ جو ہے زیادہ مستحکم اور مضبوط تھا، یعنی بناوٹ کے اعتبار سے وہ زیادہ مستحکم تھا، مضبوط تھا، اور ان خواتین کی حفاظت کے لیے آقا علیہ السلام نے خندق کے موقع پر حضرت حسان بن ثابت کو ان کی حفاظت کے لیے رکھ دیا تھا، مقرر کیا تھا۔ اس وقت میں ہوا یہ کہ جب یہودیوں نے دیکھا کہ تمام مسلمان حضور پاک علیہ السلام کے ساتھ، تمام مرد احباب تمام کے تمام حضور پاک علیہ السلام کے ساتھ میدان جنگ میں چلے گئے ہیں، اور قلعے میں جو ہے صرف خواتین پناہ گزین ہیں، تو ایک یہودی کیا کیا، قلعے کے دروازے تک پہنچ گیا اور قلعے پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھنے لگا۔ اچانک جو ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس یہودی کو دیکھ لیا اور حضرت حسان بن ثابت سے کہا، فوراً کہا جاؤ اس یہودی کو قتل کر دو، کہا اس یہودی کو قتل کر دو، ورنہ یہ واپس جا کر کیا کریں گا، دشمنوں کو ہمارے ٹھکانے کی اطلاع دے دے گا۔ مگر حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے سیرت میں بات موجود، اس وقت میں جو ہے آپ نرم دل تھے اور نرم دل شاعر تھے آپ، اور ویسے بھی جو ہے انہیں ایک ایسا عارضہ بھی جو ہے لاحق ہو گیا تھا، وہ جو ہے نا یعنی لڑائی وغیرہ کو فوراً دیکھتے تو وہ جو ہے تھوڑے سے دور بھاگ جاتے، یعنی اپنے، اس لیے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم دیا ان کو کہ تم یہاں پر رہو اور خواتین کی حفاظت کے لیے کھڑو، کیونکہ آپ کا دل بہت نرم تھا۔ تو اس وجہ سے جو ہے وہ یہودی کیا کیا، حضرت حسان بن ثابت کو جب حضرت صفیہ نے کہا کہ تم آگے بڑھ کر اس کو قتل کر دو ورنہ وہ جا کر جو ہے دوسروں کو بلا کر لائیں گا، حضرت حسان بن ثابت جو ہے کیونکہ آپ طبیعت میں آپ کے مزاج میں نرمی تھی اور قلب نرم تھا اور کوئی عارضہ بھی آپ کو لاحق تھا، تو لہذا جو ہے آپ کے اندر وہ قوت نہیں تھی، تو اس وقت حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بہادری ہے کہ آپ نے فوراً کیا کیا، خیمے کی ایک چوب، خیمہ جو تھا اس وقت اس کی چوب اکھاڑی اور نیچے اتر کر جو ہے اس زور سے جو ہے یہودی کے جو ہے سر پہ ماری، اس کی کھوپڑی ٹوٹ گئی اس وقت میں۔ تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ نے واپس آ کر جو ہے حضرت حسان بن ثابت سے کہا کہ تم کیا کرو، ان کا سر کاٹ کر قلعے کے باہر پھینک دے، جو قلعے کے اندر خواتین ہیں نا، تو آپ نے کہا حسن ثابت کو کہا کہ تم ان کو قتل تو نہیں کرے، کم از کم ان کے سر کاٹ کر ان کے قلعے کے باہر اس کی جو ہے نا سر کو پھینک دو، تاکہ جو ہے ان کو یہ معلوم ہو، یہودیوں کو یہ معلوم ہو کہ قلعے کے اندر بھی فوج موجود ہے، صرف خواتین نہیں ہیں، فوج موجود ہے، ان کو معلوم ہو جائے۔ حسان بن ثابت نے جو ہے یہ کام کرنے سے بھی جو ہے معذوری ظاہر کر دی، بولے میں یہ بھی نہیں کر سکتا۔ تو اس وقت جو ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بہادری تھی، آپ نے خود جو ہے اس یہودی کا سر کاٹ کر نیچے پھینک دیا اس وقت میں، اللہ اکبر، یعنی اس کے تن سے اس کے سر کو کاٹ کر جو ہے اس کے قلعے کے باہر جو ہے آپ نے پھینک دیا۔ اور ہوا بھی ایسا کہ آپ کا جو خیال تھا، کہ خیال کیا تھا کہ اگر اس کی گردن کو کاٹ کے باہر پھینک دیں گے تو یہودیوں کو، دشمن علیہ السلام کو یہ علم ہو جائے گا یقیناً کہ جو ہے اندر قلعے کے اندر کافی لوگ موجود ہیں۔ ثابت ہوا جب یہودی کا سر نیچے گرا اور یہودی جو ہے مرعوب ہو کر بھاگ گئے، انہیں یقین ہو گیا کہ عورتوں کی حفاظت کے لیے قلعے کے اندر بھی فوج موجود ہے۔ اور 11 ہجری میں آپ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ظاہری کے بعد حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور کے غم میں ایک درد انگیز
جو ہے ایک کلام بھی لکھا، اور ایک مشہور مورخ ابن اسحاق نے اپنی کتاب میں یہ پورا جو ہے نا مرثیہ جس کو کہا جاتا ہے اس کو مکمل نقل بھی کیا ہے۔ حضرت صفیہ کی عمر جو ہے 73 برس تھی۔ سن 20 ہجری میں آپ وفات پائی، اور آپ کا جو مزار مبارک ہے جنت البقیع میں آپ مدفن ہوئی۔ یہ چند مختصر سے حالات آپ کے سامنے رکھے گئے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں 10 بار دعاؤں، پروردگار عالم ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات، اہل خانہ کی، صحابیات کی، اور جو ہے سرکار دو عالم کی شہزادیوں کی، سرکار دو عالم کی پھوپھی جان کی، سرکار دو عالم کی چاچی جان کی، ان تمام کی سیرتوں کو پڑھنے، سمجھنے اور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔